الله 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 نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اس وقت ایک مضمون ہے جس کا ہم نے مطالعہ کرنا ہے موجودہ امت مسلمہ کی 1400 سالہ تاریخ کے 4 ادوار. موجودہ امت مسلمہ سے مراد یہ ہم مسلمان ہیں, اور آپ سے آپ اس سے ایک مفہوم نکل رہا ہے کہ ایک سابقہ مسلمان امت بھی تھی, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جو مسلمان لوگ ہیں وہ سابقہ مسلمان امت کہلاتی ہے. ان کی بھی ایک تاریخ ہے, اور ہم مسلمان جو ہیں جو موجودہ مسلمان امت ہے ان کی بھی ایک تاریخ ہے. تاریخ کے لفظ کے اعتبار سے دیکھیں تو تاریخ کا ایک مضمون جو بھی اسکولوں میں پڑھتے ہیں ہم, اس کے حوالے سے ذہن میں ایک نقشہ ہے کہ تاریخ کیا ہوتی ہے. تاریخ کی بہت اہمیت ہے. ہر قوم, ہر ملک, ہر برادری, ہر نسل, ہر انسان کے لیے بہت اہمیت ہے. علامہ اقبال نے ایک جگہ لکھا ہے کہ تاریخ کی اہمیت قوموں کے لحاظ سے ایسی ہے جیسے کسی ایک فرد کے لحاظ سے اس کی یادداشت کی ہے. کوئی انسان ہو, اگر اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, ہیڈ انجری ہو جائے, موٹر سائیکل پہ اکثر ہو جاتا ہے, سر پہ چوٹ آ جاتی ہے, اور اس کا دماغی جو بھی توازن ہے خراب ہو جائے, یادداشت ساری ختم ہو جائے, اب آپ اس کے بارے میں کیا تصور کرتے ہیں؟ اسے یہ معلوم نہیں کہ میں کون ہوں. اگر اسے پوچھا جائے اسپتال میں, ویسے ہوش و حواس میں ہے, بس اس کی یادداشت ختم ہو گئی ہے, آپ کون ہیں, کہاں سے ہیں, کس سے تعلق ہے, کہاں پہنچایا جائے, کس سے رابطہ کیا جائے, اسے کچھ یاد ہے. اسی طرح وہ قوم جو اپنی تاریخ سے غافل ہو جاتی ہے, اس کو بھی کچھ نہیں معلوم کہ ہم کون ہیں, ہم کیا تھے, ہم کہاں تھے, آج کہاں ہیں, آئندہ کیا کرنا چاہیے, ہمارا ماضی کیا ہے, حال کیا ہے, کچھ پتہ. تو تاریخ سے اور ماضی سے کٹ جانا یہ بہت بڑا سانحہ ہوتا ہے کسی بھی قوم کے لیے. اور آج کے دور میں, پہلے میں سوچ رہا تھا کہ بات آخر پر کہوں گا, شروع میں ہی اگر آپ سمجھ لیں تو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی ساری زیادہ آسانی کے ساتھ, کہ ساری دنیا کا نظام تعلیم ایسا بنا دیا گیا ہے کہ تاریخ پڑھنے والے بہت ہی کم لوگ اسکولوں کے نظام میں بچے جاتے ہیں, اور بہترین ہمارا ذہن, بہترین انٹیلیجنس تو سارا اسکولوں میں ہی جا رہا ہے. بہت کم لوگ ہیں جو مدارس میں جاتے ہیں. مدارس میں خیر تاریخ پڑھائی ہی نہیں جاتی سرے سے, کوئی ایک سبجیکٹ بھی نہیں. اسکولوں میں جو بچے جاتے ہیں وہ 8ویں جماعت پاس کر کے میٹرک کرتے ہیں, تو میٹرک میں بہترین دماغ سائنس کی طرف چلے جاتے ہیں. اس میں سائنس سے ہوتے ہوئے پھر میڈیکل اور نان میڈیکل, اور جو اس سے ذرا کم تر ہیں اس میں آرٹس میں جاتے ہیں, ان میں سے اچھے لا میں چلے جاتے ہیں, کچھ اور ہیں تو معاشیات میں, آج کل کمپیوٹر ہے ادھر چلے جاتے ہیں, اکاؤنٹس ہے, سی اے ہے, اس میں چلے جاتے ہیں. تاریخ پڑھنے والے کون ہیں؟ تاریخ دنیا میں اگر کوئی قوم آج بھی پڑھ رہی ہے تو صرف قوم یہود ہے. ان کا بچہ بچہ اپنی تاریخ سے واقف, اور اسی کا ایک پرتاؤ ہے کہ اہل سنت کی اکثریت ہے ہمارے ہاں دنیا بھر میں, پاکستان میں بھی, لیکن ہم تاریخ سے واقف نہیں ہیں, جبکہ ایک اقلیت ہے وہ اتنی تاریخ اپنی دہراتی رہتی ہے کہ ان کے بچوں کو واقعہ کربلا کے 72 افراد کے سب کے نام یاد ہوتے, جو تاریخ کو دہراتے رہیں گے, یاد رکھتے رہیں گے, انہیں ماضی سے تعلق رہے گا, ان کا مشن تازہ رہے گا, ان کی سوچ جو ہے وہ ہری بھری رہے گی, سوچ کی کھیتی, اور وہ اپنی راہ متعین کرتے رہیں گے, ہمیں کدھر جانا ہے, اور جائزہ لیتے رہیں گے کہ ہم نے کتنا سفر طے کر لیا اور کتنا ابھی باقی, اور جنہیں احساس ہی نہیں ہوگا کہ ہم کون ہیں, کہاں سے آئے ہیں. کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا, ہمیں احساس ہی نہیں ہے کہ ہمارا ماضی کیا تھا. بہرحال اس مضمون میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے. دوسری بات جو تمہیدن کہنی ہے کہ ابھی
انجینئر نوید صاحب جو تحریر پڑھا رہے تھے کہ ایک دور تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے بعد اور ان کے دور میں اور اس کے فوراً بعد کہ جب قرآن کی بہت زیادہ اہمیت تھی اور جہاد کی بہت زیادہ اہمیت تھی. یہ کوئی ایک دن میں ختم نہیں ہو گیا, آہستہ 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 یہ جذبات ٹھنڈے پڑتے چلے گئے, فقہ آ گئی, تصوف آ گیا, سلطنت بن گئی, پھر اس کا انتظام آ گیا, پھر قانون آ گیا, لا آ گیا. ٹھیک ہے, اسی طرح اسی کا ایک عکس پڑا ہے مسلمانوں کے جذبات پر بھی, مسلمانوں کی تاریخ پر بھی. ایک تاریخ ہماری وہ ہے جو صحابہ کرام خلافت راشدہ سے شروع ہوتی ہے اور وہ ہمارا عروج کا دور ہے. جب ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں تلوار تھی تو عروج کا دور تھا, اور جب وہ قرآن پس منظر میں چلا گیا اور جہاد تلوار کی جگہ جو ہے وہ تبلے سرنگی آ گئی تو وہ زوال کا دور آ گیا. پھر ایک جذبہ پیدا ہوا ہے, کچھ مجددین آئے, کچھ دوسروں نے کام کیا, پھر جو ہے وہ کچھ جذبہ جہاد اور شوق شہادت پیدا ہوا تو پھر ایک عروج آ گیا, پھر زوال آ گیا. تو یہ قوموں کا عروج و زوال جو ہے یہ اپنے نظریات کے ساتھ تمسک, اس کے ساتھ لگے رہنا, جڑے رہنا, اسی کے حوالے سے ہے. جب تک کوئی قوم اپنے نظریات کو تھامے رکھتی ہے اس وقت تک اس کو عروج ملتا ہے, جب چھوڑ دیتی ہے تو زوال کے کار مزلت میں گر جاتی ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی لازمن وہ تمام حالات وارد ہو کر رہیں گے جو بنی اسرائیل پر واقع ہوئے, ہو بہو بالکل ایسے ہی جیسے ایک جوڑے کی ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی ہے. یہ جو انگریزی جوتے ہیں اس میں تو بہرحال الٹی طرف سے ملائیں تب بھی ایک ہوتا ہے, جو دیسی جوتی ہوتی ہے اس میں تو دائیں پاؤں بائیں پاؤں میں کوئی فرق ہوتا ہی نہیں, وہ دونوں بالکل ہی مشابہ ہوتے ہیں. لہذا حضور کی تو شاید مثال دیسی جوتی کی ہوگی, صاف ظاہر ہے انگریزی جوتا تو اب آیا ہے کہ ہو بہو مشابہ ہیں دونوں کی تاریخ. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل, یہ 93 کی تحریر ہے, 18 اس سے پہلے کر لیں تو 75 سن کی بات ہوگی. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل جب یہ تحریر لکھی گئی 93 میں, اب ہم 2010 میں بیٹھے ہیں, مزید 17 سال اس پر مزید ہو چکے ہیں. اب سے لگ بھگ 18 برس قبل ان سطور کا راکم یعنی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب مسجد خضرا سمن آباد میں اعتکاف کی حالت میں امت مسلمہ کے ماضی حال اور مستقبل کے بارے میں غور کر رہا تھا کہ اچانک یہ حدیث مبارک ذہن میں بجلی کی طرح کوند گئی جو اوپر ہم نے پڑھی ہے ترمذی شریف کی, اور اس نے بین ہی وہ کام کیا جو ایک بہت بڑے خزانے کو کھولنے کے لیے ایک چھوٹی سی کنجی کرتی ہے. چنانچہ فوراً امت مسلمہ کی 1400 سالہ تاریخ کا ایک خاکہ نوشتہ دیوار کی طرح نگاہوں کے سامنے آ گیا, اور یہ حقیقت واضح ہو گئی کہ سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کی 2000 سالہ تاریخ کے جن 4 ادوار کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی ابتدائی چند آیات میں ہوا ہے وہ ایک اعتبار سے خوش تراں باشد کے سر دل براں گفتہ آیت در حدیث دیگراں. فارسی کا شعر ہے کہ کسی قریبی آدمی کو جس کے لیے دل میں ٹھنڈک ہو, جیسے ڈاکٹر سمیع صاحب کہہ رہے تھے, اس کو بات سمجھانی ہو تو مثال کے ذریعے دوسرے کا نام لے کر بات سمجھاتے ہیں. بہترین طریقہ یہ ہے کہ سر دل براں ایک نصیحت کے انداز کی بات کرنی ہو تو گفت آیت در حدیث دیگراں کسی اور کے حوالے سے کسی اور کا نام لے کر وہ بات سمجھائی جاتی ہے, اشارتاً کنایتاً. قرآن مجید میں بھی اسی طرح کا انداز ہے اصلاح کا کہ مصداق خود امت مسلمہ علی صاحب صلات و السلام کی 1400 سالہ تاریخ کا پیشگی بیان ہے. سورہ اس میں آپ سے آپ یہ بات آ گئی کہ سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع کی آیات ہیں جس کی طرف اشارہ ہے کہ اس میں تاریخ بنی اسرائیل کے کچھ ادوار کا ذکر ہے, عروج و زوال کا ذکر ہے, 2000 سالہ تاریخ ہے ان کی. حدیث سامنے یہ آ گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی تاریخی اعتبار سے ہو بہو وہی ادوار آئیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے. دونوں باتوں کو جوڑ لیں تو آپ سے آپ یہ پتہ چلے گا کہ مسلمانوں کی 1400 سالہ تاریخ بھی جو سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع میں یہود کے حوالے سے آئی ہے
اسی طرح کے عروج و زوال ہم پر بھی آئے ہیں. گویا کہ یہ ایک اشارہ مل گیا اور ہمیں سورہ بنی اسرائیل کی آیات کے حوالے سے اس آئینے میں اپنی تصویر دیکھنے کا موقع بھی مل جائے گا. اس سے جہاں اس حدیث مبارکہ کی عظمت کا نقش دل پر قائم ہوا, وہاں اس حدیث نبوی علیٰ صاحب صلات و السلام کی حقانیت بھی مزید منکشف ہوگی, جس میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کے بارے میں فرمایا ہے, فی ہے نبا ما قبلکم و خبر ما بعدکم و حکم ما بینکم. حضرت علی سے روایت ہے فضائل قرآن کے باب میں, یہ بھی ترمذی شریف کی حدیث ہے, اس میں تم سے پہلے کے لوگوں کے حالات بھی درج ہیں اور تمہارے بعد آنے والوں کے حالات کا بھی ذکر موجود ہے, اور تمہارے مابین رو نما ہونے والے جملہ نزاعات کا فیصلہ بھی موجود ہے. ترمذی بیہقی عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ. بہرحال ذیل میں امت مسلمہ کے عروج و زوال کا ایک اجمالی خاکہ تاریخی ترتیب کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تاکہ ایک طرف عروج کے ضمن میں ملت اسلامی کی عظمت و سطوت گزشتہ کی ایک جھلک سامنے آ جائے, اور علامہ اقبال کے اس شعر کے مطابق کہ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. نوجوان سے مراد یہاں صرف 18 سال کے نوجوان نہیں ہے, جو 40 سال میچور عمر کا آدمی ہے, رجال جس کا ترجمہ جو قرآن مجید کا لفظ ہوتا ہے, علامہ کے کلام میں شاید نوجوان سے وہی مراد ہوتی ہے, جو آدمی اپنی بھرپور زندگی میں ہے, محنت کر سکتا ہے, کوشش کر سکتا ہے, آگے بڑھ سکتا ہے, کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, وہ مراد ہے کہ غور کریں اور آگے بڑھیں, کام کریں. کبھی مسلمان جو ہیں, اگر ہم غور کریں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ مسلمانوں کی تاریخ میں عروج بھی آئے ہیں. گزشتہ 5-6 صدیوں سے زوال کا دور چل رہا ہے, پھر نظام تعلیم بھی مغربی ہے, ہم غلام رہے 200 سال 250 سال, نظام تعلیم وہ انگریز بہادر خود ہی دے گیا ہمیں, اس میں مسلمانوں کی عظمت کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. انہوں نے تعلیم بھی ہمیں ساتھ دے رہے, وہ تو نہیں دی کہ جس سے ہمارا عروج کا دور سامنے آئے اور مسلمانوں میں جذبہ جہاد پیدا ہو اور قرآن سے تمسک پیدا ہو. وہ تو سانپ پالنے والی بات تھی کہ ہم انگریز کا نظام تعلیم ہوتا اور ہمارے مجاہدین پیدا ہو رہے ہوتے. دشمن نے تو دشمنی کرنی تھی, انہیں ہمیں زوال میں رکھنے کے لیے, پستی میں رکھنے کے لیے وہ باتیں پڑھائی ہیں جو ماضی سے کاٹ دیا. ہمیں یہ احساس دلایا ہے کہ تم دنیا کے نکمے ترین لوگ, تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہارا کوئی ماضی نہیں ہے, تمہارا کوئی مستقبل بھی نہیں ہے, شاید تم غلام رہنے کے لیے پیدا ہو. یہ تو ہمارا کام ہے کہ ہم سوچیں, ہم جاگیں, ہم قرآن پڑھیں, ہم تاریخ پڑھیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ چلو انگریزی نظام تعلیم میں تاریخ نہیں ہے تو ہمارے مدارس میں پڑھائی جا رہی ہوتی, کم از کم علی گڑھ میں نہیں آئی تاریخ تو جو دیوبند کا سلسلہ تھا اس میں تاریخ ہوتی, وہاں تاریخ سرے سے ہی نہیں پڑھائی جاتی. اکثر آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں وہ مکی دور کا واقعہ مدنی کا دور کے واقعے کے طور پر بیان کر رہے ہوتے ہیں, اور حضرت عمر کا دور کا واقعہ حضرت علی کے دور کے واقعے کے طور پر بیان کر رہے ہوتے ہیں, اور کسی اور کا 10-20 سال آگے پیچھے الٹی سمت میں بات کرنا, اس لیے کہ وہ حوالہ سنوں کا تو رواج ہی نہیں ہے کسی طریقے پر, اس لیے کہ تاریخ بطور تاریخ کے نہیں پڑھائی جاتی. تو ہمیں آج تنظیم اسلامی کے رفقا کی حیثیت سے جس سمت میں ہمیں سفر کرنا ہے اور کر رہے ہیں کہ اسلام کا ایک غلبہ ہونا ہے, تو جب تک ماضی کا تسلسل ہمارے پیچھے نہیں ہوگا نا, اس وقت تک جذبہ پیدا نہیں ہوتا. اللہ کے رسول نے کیا کیا صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ نے کیا کیا, خلافت راشدہ کیا تھی, اس کے فوراً بعد کیا تھا, پھر زوال آ گیا, تو پھر عام مسلمانوں نے کیا کیا, جبکہ صحابہ بھی نہیں تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بھی درمیان میں موجود نہیں تھی, تو وہ لوگ کیسے اٹھے تھے؟ عام لوگ تھے, اٹھ کر کھڑے ہو گئے, مقابلہ کیا, دشمنوں کو بھگا دیا. تو وہ کیا تھا؟ چنگیز خان کی اولاد مسلمان ہو گئی, کیسے مسلمان ہو گئی؟ کس نے کوشش کی, کس نے ان کو تبلیغ کی, کس طریقے پر تبلیغ کی؟ یہ وہ سارا ماضی کا حصہ ہے جو کتابوں میں دفن پڑا ہے, اسے کھولنا ہوگا, مٹی جھاڑ کر اور دیمک جھاڑ کر اس کو پڑھنا ہوگا, تاکہ احساس پیدا ہو سکے کہ ہم کوئی ناکارہ قوم نہیں ہے. مسلمان ہونا کوئی دنیا کی نکمے ترین لوگوں کا مجموعہ ہونا نہیں ہے, بلکہ ہمارے اندر ایک ماضی ہے, قرآن جیسی کتاب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, پھر ہمارا ایک ماضی ہے, قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے, وہ ایک کوئی چلا ہوا کارتوس تو نہیں ہے کہ بس صحابہ کرام نے اس سے فائدہ حاصل کر لیا تھا, اب اس کے اندر کچھ باقی نہیں رہا. حقیقت یہ ہے کہ آج بھی اس قرآن میں ایک جو ہے وہ جذبہ باقی ہے, اس میں جہاد کا جذبہ ہے, اس میں ایمان ہے, اس میں ساری صلاحیت ہے. وہ تو اس دور میں اگر لوگوں کو مسحور کر لیتا تھا تو آج بھی لوگوں کو مسحور کرنے کی صلاحیت رکھتا, لیکن ہماری محرومی ہے کہ ہم اس قرآن کو پڑھتے نہیں.
تو ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے اس شعر میں. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردو تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. گردو فارسی میں آسمان کو کہتے ہیں. مسلمان نوجوان کو معلوم ہو کہ ایک وقت وہ بھی تھا جب عرب افواج جبرالٹر جبل الطارق, جو آج کا نقشہ اب لوگوں کے اندر ذہنوں میں ہوتا ہے, مصر سے مغرب کی طرف لیبیا ہے, لیبیا سے آگے الجزائر ہے, الجزائر سے آگے مراکش ہے, اس سے اوپر کی طرف, الجزائر سے اوپر کی طرف وہ تھوڑا سا سمندر ہے اور اس میں یور اسپین کا علاقہ لگتا ہے جبرالٹر. وہاں سے مسلمان الجزائر گئے تھے, مراکش گئے تھے, اور پھر وہاں سے یورپ کی طرف داخل ہوئے. جبرالٹر وہ علاقہ کہلاتا ہے, جبل الطارق ہم اپنے لٹریچر میں اس کو پڑھتے ہیں. وہاں سے مسلمان یورپ میں اسپین میں داخل ہوئے تھے. 711 ایک ہی سال ہے جس میں محمد بن قاسم آیا تھا سندھ میں اور طارق بن زیاد گیا تھا جبرالٹر, اور اسپین میں اس نے داخل ہو کر وہاں جو ہے وہ فتوحات حاصل کی تھی. جبرالٹر میں ہی طارق بن زیاد کا وہ کشتیاں جلانے کا مشہور واقعہ پیش آیا تھا. تھوڑے سے لوگ تھے اور جب وہ جبرالٹر کے ساحل پر اترا ہے تو پہلا حکم اس نے یہ دیا تھا کہ کشتیاں جلا دی جائیں جن پر ہم آئے. حیران تھے سب کہ جناب یہ تو بڑا مسئلہ ہے, یہ تو علامہ اقبال نے وہ فارسی کی ربائی ہے کہ یہ تو شریعت کے خلاف ہے, اسباب ترک کر دینا, یہ تو کو عقل مندی نہیں ہے. لیکن اس نے کہا تھا کہ ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے, بس کشتیاں اس لیے جلائی جا رہی ہیں کہ دین سے نکال دو, کہ شکست کھا گئے تو واپس کشتی میں بیٹھ کر چلے جائیں گے, ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے, بس ختم, رہنا مر جانا ہے یا آگے بڑھنا. تو کبھی مسلمانوں میں یہ جذبہ بھی تھا. عرب افواج جبرالٹر جبل الطارق سے شمال مشرق کی جانب بڑھتی ہوئی فرانس کے عین قلب تک جا پہنچی تھی. اسپین ہے, اسپین سے مشرق کی طرف فرانس ہے, پیرس اس کا دارالحکومت ہے, تو وہاں اس وہاں تک مسلمان افواج پہنچ گئی تھی. اور پھر ایک وقت وہ بھی آیا جب ترک افواج پورے مشرقی یورپ کو رونتی ہوئی ویانا کے دروازوں تک جا پہنچی. پھر ادھر سے جب ترکی حکومت قائم ہوئی ہے 1428 میں, اور اس کے بعد 1453 میں قسطنطنیہ فتح ہو گیا, تو پھر مشرق سے مسلم عرب ترک فوجیں گئی ہیں, اور یہ سارا اٹلی اور یہ بوسنیا ہرزگوینیا چیکوسلوواکیا سارے جو ممالک تھے مسلمان ممالک تھے انہوں نے فتح کر لیے تھے. جرمنی فتح ہو گیا تھا, فرانس کے دارالحکومت تک مشرق سے بھی مسلمان فوجیں ایک وقت میں پہنچ چکی. شاید کہ اسی طرح کچھ نوجوانوں کے دلوں میں ملت اسلامیہ کی تجدید اور اس کی عظمت و سطوت گزشتہ کی باز یافت کا جذبہ پیدا ہو جائے. باز یافت بحال کر دینا, دوبارہ حاصل کر لینا. اور دوسری طرف زوال کے ضمن میں یہ حقیقت واضح ہو جائے کہ خدا کا عدل بے لاگ ہے اور اس کا قانون اٹل اور غیر مبدل. اس نے جو معاملہ سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ کیا, نافرمانی ہو تو پھر اللہ کی طرف سے سزا جاتی ہے. ہم کو اللہ کے رشتہ دار نہیں ہے, لام یلد ولم یولد, بنی اسرائیل نے نافرمانی کی سزا گئی, ہم نافرمانی کریں گے تو شاباش تو نہیں آئے گی. ہم سمجھتے ہیں کہ شاباش ملنی چاہیے پھر بھی, لیکن یہ کہ وہ شاباش آتی نہیں ہے, اللہ کی طرف سے عذاب آ گیا, پکڑ آ گئی. بے نہیں ہوئی ہمارے ساتھ کیا, حتیٰ کہ ہماری اور ان کی تاریخ میں ایک حد درجہ حیرت انگیز مشابہت موجود ہے. جو شروع میں حدیث آئی اسی کے حوالے سے بات آگے چل رہی ہے کہ حیرت انگیز مشابہت موجود ہے اس پہلو سے کہ یہود پر بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے دو دور آئے اور ہم پر بھی دو ہی دور آئے. اگرچہ امت محمد علیہ صاحب صلات وسلام کی وسعت کی نسبت سے ہمارے نکبت و ادبار کے یہ دور بھی یہود کے مقابلے میں بہت طویل رہے. یہود ایک نسلی مذہب تھا, بنی اسرائیل ایک نسل ہے, اسی کے اندر اہل کتاب ہیں, موسیٰ بھی اسی نسل میں آئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر پیغمبر بہت سارے علیہ الصلوۃ والسلام سارے اسی میں آئے, وہ یک نسلی مذہب ہے. لہذا ان کا دائرہ جو تھا, دائرہ حکومت بھی اور اثرات بھی, وہ بھی محدود تھے, جبکہ امت مسلمہ ایک ملٹی نیشنل, ساری دنیا کے لوگوں کے لیے, ہر قوم ہر علاقے کے لیے, ہر بر اعظم میں مسلمان موجود ہیں. لہذا ان پر جو زوال آیا وہ بھی طویل تھا, زیادہ عرصہ جو ہے وہ نکبت اس بار کے سائے جو ہم پر چھائے رہے. اور جس طرح بنی اسرائیل کی تولیت کے زمانے میں بیت المقدس کے ناموس کا پردہ اسکندر و چنگیز کے ہاتھوں سے جہاں میں سو بار ہوئی حضرت انسان کی کبا چاک کے مصداق دو بار چاک ہوا, دو بار یہود کے ہاتھوں سے ان کا قبلہ بیت المقدس نکل گیا,
تو مسلمانوں کے جو جب عروج آیا ہے تو وہ بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا, آنا چاہیے تھا, ہمارا ہی حق بنتا, لیکن ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے ہماری تاریخ میں بھی دو بار ہمارے پاس سے جا چکا.